अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? खैरियत से हैं नाजरीन? मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। इस वक्त बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट खबरें। साद रिजवी और अनस रिजवी गायब हैं। खबरें आ रही हैं कि उनको जो है वो जहाँ भाग हो गए हैं। कोई कह रहा है शहीद हो गया, ये हो गया, वो हो गया। पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विसेज बंद हैं अचानक से। और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद और लाहौर वगैरह में मुरीद के में जो वाक़या हुआ है उसकी वजह से। अब मसला क्या है? एक तो ये, दूसरा मार्शल लॉ की खबरें आ रही हैं। मार्शल लॉ लगने वाला है, तो इसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा लाजमी, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए, कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर मामला ये है कि असल में जो राना सनाउल्लाह साहब की जो उनका बयान है, जो उन्होंने इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने कहा कि भाई टीएलपी का कोई वो नहीं था, सिर्फ मतलब इनके कोई बात नहीं थी, मुतालबात नहीं थे, सिर्फ अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करा रहे थे। सवाल ये पैदा होता है कि ठीक है, उनका एहतजाज था, एहतजाज रिकॉर्ड कराना था, लेकिन राइट इन द वे व्हेन एवरीथिंग एवरी मैटर हैज़ बीन सॉल्व। ठीक है, जब सब कुछ सॉल्व हो चुका है तो उस वक्त आपको क्या करना था? ये एहतजाज। फ़लस्तीनी घर जा रहे हैं, चले गए, जा रहे हैं। इसराइली जो है वो भी अपने घर जा रहे हैं, कुछ सुकून की सांस ली जा रही है। ठीक है, मुझे नहीं पता अगले सेकंड में क्या हो, लेकिन फ़लस्तीनी खुश हैं इस वक्त। आपने अपने मुल्क वालों को रुला दिया, जो हम फ़लस्तीन को देख देख के रो रहे थे, आपने उनको तंग करना शुरू कर दिया। ठेले जलाए, ठेलों के ऊपर रखी सब्जियां जलाई, फल जलाए, ठेले जलाए, फलों के ठेले। आपने जब वो खंदकें खोद दी, सड़कें तोड़ तोड़ के आपने खंदकें खोद दी। क्यों भाई? पुलिस वालों को साद रिजवी का जो लोग बता रहे हैं वहाँ पर कि साद रिजवी ने स्ट्रेट फायर मार के एक एसएचओ को शहीद किया। ठीक है, और अनस रिजवी ने भी राइफल से एक बंदे को शहीद किया। तो उसके ऊपर ये भी हो रहा है कि 302 के जो मुकदमा दर्ज कर लिए गए। अच्छा, अब ये कि हैं कहाँ पर ये दोनों? ना तो एजेंसीज के पास है, ना ये मतलब किसी भी हमारी जो एजेंसी है, इदारे हैं, किसी के पास नहीं है। ये है कहाँ? ये रुपोश हुए में दोनों भाई। क्यों? क्योंकि पकड़ ना लिए जाएं। अचानक से इनका देखिएगा एक दो दिन के अंदर बयान आएगा कि भाई हम यहाँ पर हैं, खैरियत से हैं। भाई एक ये भी ये था कि 3 गोलियां इनको लगी, साद साहब को, साद रजी को गोलियां लगी 3। लेकिन बाद में पता चलता है एक ही गोली लगी थी। अच्छा, एक गोली कहाँ लगी थी? किसी ने कहा सीने पे लगी, किसी ने कहा सर में लगी, किसी ने कहा घुटने पे लगी, पता चला कंधे पे। ठीक है, अब कंधे पे वो ये इनके अपने किसी सारिफ ने जो है वो बताया था कि, या किसी ने यूट्यूबर ने बताया था कि भाई वो खुद ही को इन्होंने मतलब उसको गोली मार के फिर अपने गोली मार ली कि देखो पुलिस वाले ने हमें मारा था, हमने सेल्फ डिफेंस में जो है वो उसको मारा है। ठीक है, ये बहाना ये सुनने में आ रहा है, मैं अपनी ज़बान पे नहीं बोल रहा। मतलब मैं मुझे एतराज़ इस चीज़ पे है कि जब हर चीज़ वो थी, आप 2 साल से कहाँ गायब थे? अब क्यों आपको ख्याल आया जब सब अमन हो गया है? ठीक है। अच्छा, इंटरनेट सर्विसेज बंद हो गई, क्यों? क्योंकि बेइंतहा लाशें गिरी हैं। इसमें टीएलपी के लोग भी जो है काफ़ी जाँ बाक हुए हैं। पुलिस के एहलकार वगैरह जो है सिक्योरिटी इदारे हैं, उनके एहलकार भी जो है काफ़ी जाँ बाक हुए हैं। ठीक है, शहीद हुए हैं। तो भाई एक बात बताइए, आम आदमी का जो है वो दाना पानी बंद, इंटरनेट बंद, क्यों? केबल में फॉल्ट आ गया। केबल में कोई फॉल्ट नहीं आया है, सॉरी। यहाँ पर हुकूमत हमारी बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन हुकूमत के इस अमल को मैं रहमान मलिक को जो है ना बहुत गंदा इंसान समझता हूँ। क्योंकि वो ये सारा शोशा छोड़ के गया कि कुछ हो जाए, पाकिस्तान की कौम को मफलूज कर दो, सिग्नल्स बंद कर दो, जैम कर दो सिग्नल। इंटरनेट का ज़माना है, इंटरनेट बंद कर दो। क्योंकि लोग फ़ोन कॉल वगैरह पे तो बात कर सकते हैं लाइन पे, लेकिन जो है ना आप एक काम करो कि इंटरनेट बंद कर दो, क्योंकि लोगों ने इंटरनेट पैकेज ज़्यादा कराए हुए होते हैं तो वो बात नहीं कर सकेंगे। यार आप एक बात बताओ, जो आम सारिफ है, जो इंटरनेट के ज़रिए कमाई करता है, ऑनलाइन डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, ट्यूशन्स पढ़ा रहे हैं, कुरान की तालीम दे रहे हैं, या यूट्यूबर्स हैं, टिकटॉकर्स हैं, जो जिनकी दाल रोटी इन्हीं चीज़ से चल रही है। ठीक है, ऑनलाइन जो सेल्स एंड मार्केटिंग का काम कर रहे हैं, उन लोगों का क्या कसूर है जो हर चीज़ का जो खमियाजा हमें भुगतना पड़ता है? या तो आप देखें बाहर मुल्क की तरह एक डेमोक्रेटिक पार्टी बना दें, और एक जो दूसरी पार्टी बना दीजिए, 2 पार्टीज हों, उसके इलेक्शन लड़ाइए, और वो दोनों आपस में जो है वो करें, अपना नुमाइंदा चुने, वो आए। अब हर एक को यहाँ पर एहतजाज करना ज़रूरी है। ठीक है, एहतजाज कर रहे हैं, ठीक है, एक पुरअमन। अब ये क्या ज़िद पड़ी थी? मैंने आप लोगों को याद होगा, मैंने चंद दिन पहले आप लोगों को बताया था कि 12 मई वाला वाक़या दोबारा होने वाला है। ये रहा 12 मई वाला वाक़या, और ये मुझे किसी ने बताया नहीं था कि ये होगा। ये मेरे सिक्स सेंस है। मैं माहौल को देख के ऑब्जर्व कर रहा होता हूँ कि मुल्क किस दहाने पे जा रहा है।
سول وار کے میں نے بات کی تھی، وہ میری پریڈکشن پوری ہو گئی، سول وار چل رہی ہے یہاں پر، ٹھیلے جلائے انہوں نے خود، لوگوں کو مارا انہوں نے خود، ڈنڈے مارے عورتوں کو بچوں کو جو گھروں سے باہر تھے۔ یہ تو مطلب آپ بتائیں اسلام میں یہ چیز سکھائی جاتی؟ کہیں بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد کیا کہہ رہے ہیں؟ آرمی والے تھے وہ، یار حد ہوتی ہے، آرمی کے بندے ہیں اور بوٹ کون سے پہنے ہوئے انہوں نے، وہ دیکھا ہے آپ لوگوں نے؟ ویڈیو دیکھیے گا ذرا، آرمی کا تو گیٹ اپ ہی نہیں ہے، صرف وردی آرمی کی کوئی پہن کے کھڑا ہو جائے گا تو آرمی کا بندہ ہو جائے گا؟ اول تو آرمی وہاں پر تھی ہی نہیں، آرمی ابھی کودی نہیں ہے ورنہ آپ کود جاتے، ٹھیک ہے؟ سعد رضوی اور انس رضوی دونوں جو ہیں وہ اس وقت روپوش ہوئے ہیں، کارکنان لڑ رہے ہیں اداروں سے، ادارے ان سے لڑ رہے ہیں۔ بھگت رہا کون ہے؟ عام عوام بھگت رہی ہے۔ کیوں؟ ملک کو ڈی اسٹیبلائز کر رہے ہیں، پھر کہہ رہے ہیں دھمکی دے رہے ہیں چلا کاٹیں گے، ایک وہ عمران خان کی حکومت ہم نے گرائی تھی، شہباز کی بھی حکومت گرا دیں گے۔ شہباز شریف بہت اچھا کام کر رہے ہیں، مجھے وہ کبھی بھی پسند نہیں تھے، میں نے ان کی مخالفت میں بہت ویڈیوز بنائی ہیں، لیکن جب سے یہ عاصم منیر کا ان کا گٹھ جوڑ ہوا ہے، میرے فیوریٹ ہیں وہ، ان کی حکومت بہت اچھی ہے اور یہ بات ماننے والی ہے۔ جب بھی نون لیگ کی حکومت آئی ہے دہشت گردی ختم ہوئی ہے، لیکن کسی کی بھی حکومت گرانی ہوتی ہے تو ایسی پارٹیاں اٹھ کے کھڑی ہو جاتی ہیں، پی ٹی آئی یا کوئی مولوی پارٹی اٹھ کے جو وہ احتجاج شروع کر دے گی، خودکش حملے ہوں گے، جلاؤ گھیراؤ ہوگا، اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ مارشل لاء لگے گا۔ اگر مارشل لاء لگ جاتا ہے تو میں کہتا ہوں اس سے زیادہ بہترین کوئی آپشن نہیں ہے، اور عاصم منیر جیسا بندہ ہو تو پھر تو مارشل لاء، میں تو کہہ رہا ہوں قیامت تک مارشل لاء لگا رہے، اور اللہ تعالیٰ قیامت تک عاصم منیر صاحب کو زندہ رکھے اور ہٹا کٹا رکھے، ہمیں یہی بندہ چاہیے، کیونکہ یہ قوم ایسے ہی بندے سے چل سکتی ہے۔ پرویز مشرف کے بعد واحد آرمی جو ہے وہ جنرل ایسا ہے کہ جو دل میں اتر گیا بندہ، جس کو کہے گا یار مرد کا بچہ، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں تو یہی چاہیے بھائی، لوگوں کو برا لگتا ہے لگے، ٹھیک ہے؟ روٹیاں بند ہو رہی ہیں، دال روٹی بند ہو رہی ہے نا، لوگوں کو اس لیے برا لگ رہا ہے۔ اور میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے کہوں گا سر، ایک تو انٹرنیٹ سروسز کھولیے، سیکنڈ چیز یہ کہ یہاں پر پے پیل کا معاملہ جو ہے وہ حل کریں، اور یہ ٹک ٹاک وغیرہ اور فیس بک جو ہے انسٹاگرام، یہ بھی یہاں پر مانیٹائزیشن کا کچھ کریں تاکہ ہم لوگوں کی آمدنی میں اضافہ ہو، تاکہ ہم اس ملک کو سرو کر سکیں، اور پیمنٹ وغیرہ جو ہماری مطلب ظاہر ریمیٹنس آئے گا تو وہ سب کے ملک کا ہی فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ سیکنڈ جو چیز ہے، یہ جتنے بھی عمرانڈو باہر بیٹھے ہوئے ہیں نا، ان لوگوں کو پکڑ کے لے کر آئیں اور ان کو یہاں پر بیچ سڑک پہ چوراہے پہ ان کو پھانسی دیں، ان کی تشریفوں پہ پھندا ڈال کے نا ان کو پھانسی دیں، کیونکہ منہ سے نہیں بولتے، یہ ہنستے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ان کا منہ وہی ہے، وہیں سے ان کو پھانسی دینی چاہیے تاکہ ان کا دم گھٹے، صحیح ہے؟ یہ عجیب قسم کی پھانسی ہوگی، عجیب قسم کی سزا ہوگی، ان کا اور کوئی حل نہیں ہے۔ ملک ترقی کی راہ پہ گامزن ہے، کبھی پی ٹی آئی والے کھڑے ہو جاتے ہیں، کبھی ایسے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ سعد رضوی سے بہرحال مجھے ٹی ایل پی سے یہ امید نہیں تھی، کیونکہ میرے بہت اچھے اچھے دوست ہیں جو ٹی ایل پی پارٹی میں ہیں، لیکن ان سب سے میں نے ان حرکتوں کی وجہ سے جو ہے نا سب سے رابطے ختم کر دیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ان لوگوں نے جو یہ انتشار پھیلایا ہے، وہ بیچارے جو ہیں وہ کہتے ہیں یار ہم کیا کریں، مجبوری ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے میں نے کہا بھائی آپ کی بھی مجبوری ہے، میری بھی مجبوری ہے، میں آپ میرے لیے قابل احترام ہوں، لیکن آپ کے لیڈران مجھے پسند نہیں ہیں، نہ خادم حسین رضوی کبھی مجھے پسند آئے، گالیوں والا بڈھا، اور نہ یہ اولاد ان کی، یار فساد مچا رہے ہو آپ، اوپر سے ویڈیوز بنا بنا کے شیئر کر رہے ہو، سنیوں جاگو، سنیوں نکلو باہر، یہ کیا چیز سنی آپ لوگ لگا رہے ہو یار؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ زبردستی جو ہے وہ ایک فرقہ واریت پھیلا رہے ہو، ٹھیک ہے؟ یہاں کوئی دیوبندی، کوئی وہابی، شیعہ، سنی، کوئی فساد نہیں ہے، اور آپ جو اس وقت لسانی فرقہ واریت جو ہے وہ کر رہے ہو یہاں پر، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ مجھے افسوس ہو رہا ہے بہرحال، اور لگ رہا ہے کہ بھارت کو ظاہر چول اٹھی ہوئی ہے، افغانستان کو چول اٹھی ہوئی ہے، اسرائیل کو چول اٹھی ہوئی ہے، تو یہاں سے فنڈنگ آ رہی ہوگی، اور وہ فنڈ جو ہے وہ جب وہ دیتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کہا، اب آپ دیکھیں نا بھارت میں گوبر آ رہی ہے وغیرہ، سب ان کی تعریفیں کر رہے ہیں، وہ ہر اس بندے کی تعریف کریں گے جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرے گا، اور کیوں؟ کیونکہ ان کے اوپر انویسٹمنٹ کی ہوئی ہوتی ہے، وہ خود بولتے ہیں انویسٹمنٹ کی ہے۔ تو بھائی میں تو کہہ رہا ہوں کہ آرمی دیر نہ کرے، اسٹریٹ فارورڈ آئے، اور سر تن کے رکھو، اوپر سے آؤ آپ، ٹھیک ہے؟ بالکل، میں بینگ اے پاکستانی، میں اپنی آرمی کو سلوٹ کرتا ہوں اور سپورٹ کا اعلان کرتا ہوں ہمیشہ کی طرح، میں اپنی آرمی کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں، حکومت کوئی بھی ہو، میرے پاک آرمی زندہ سلامت رہے، آمین ثم آمین۔ جنرل عاصم منیر، لو یو سر، تسی چھا گئے ہو، ٹھیک ہے؟ بینڈ بجا کے رکھو سب کی، لیکن انٹرنیٹ کھول کے رکھیں سر، غریب ماڑو ہیں۔